اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، آج حاضر ہیں چھوٹی سی ویڈیو لے کر آپ کے ساتھ کلاس پریپ میں۔ کلاس پریپ کے بچے آج کلاس سے باہر ہیں اور یہ کیا کر رہے ہیں دیکھتے ہیں۔ یہ بچے اپنی سٹڈی سے ہٹ کے اپنے فزیکل کے لیے تھوڑی سی کوشش کر رہے ہیں اپنی ٹیچر کے ساتھ مل کے۔ ان بچوں کو تھوڑی چھوٹی چھوٹی سی ایکسرسائز کروائی جا رہی ہے جس سے بچے ہیٹ اپ رہتے ہیں، ان کا بلڈ ہیٹ اپ رہتا ہے اور بلڈ سرکولیشن بہت ایزی ہوتا ہے، ان کو سردی وغیرہ نہیں لگتی، بیماری سے بچتے ہیں۔ اور ایکسرسائز کے آپ کو پتہ ہی ہے کتنے فائدے ہیں، تو چھوٹی سی ایکٹیویٹی لیکن بہت سے فائدے ہیں۔ پاکستان سائنس ہائی اسکول اسی طرح بچوں کو ہر لحاظ سے امپروو کرنا چاہتا ہے پاکستان سائنس ہائی اسکول کے لیے۔ دعا کیجیے، اپریشیٹ کیجیے پاکستان سائنس ہائی اسکول کے پیج کو، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، اور کوئی کوشچن ہو تو کمنٹس باکس میں پوچھیں۔ سر ذوالفقار سے رابطہ کیجیے اگر آپ کے مائنڈ میں کوئی کوشچن ہے، اگر کوئی آئیڈیا ہے تو شیئر ضرور کیجیے۔ السلام علیکم۔ One, five, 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 five.